السلام عليكم ورحمة الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما. آج ہم نورانی قاعدہ کا سبق نمبر 8 کا حصہ 2 صفحہ نمبر 13 شروع کرنے لگے ہیں، تو آئیے ہم اپنا سبق شروع کرتے ہیں. ہم حروف مدہ کی مشق کر رہے تھے، یعنی کہ الف واو اور یا، یہ کسی بھی حرف میں اگر آئیں تو ہم اس کو ایک الف کی جتنا کھینچ کر لمبا پڑھیں گے. مد کے اصول میں الف سے پہلے زبر، واو سے پہلے پیش اور یا سے پہلے زیر پائی جاتی ہے. زا زبر الف زا، زا پیش واو زو، زا زیر یا زی، زا زو زی. تو زبر الف تو، تو پیش واو تو، تو زیر یا تی، تو تو تی. ان ہر حروف پر ہم تخفیم کریں گے، یعنی ان حروف کو ہم موٹا کر کر پڑھیں گے. تو یہ حرف تو ہے اور اس کو ہم موٹا اس لیے پڑھیں گے تاکہ حرف تا سے فرق ہو سکے. زو، اسی طرح اس کو زا سے مختلف کر کے پڑھیں گے. زو زبر الف زو، زو پیش واو زو، زو زیر یا زی، زو زو زی. فا زبر الف فا، فا پیش واو فو، فا زیر یا فی، فا فو فی. ها زبر الف ها، ها پیش واو هو، ها زیر یا هی، ها هو هی. یا زبر الف یا، یا پیش واو یو، یا زیر یا یی، یا یو یی. یہ حرف حمزہ ہے اور الف کے اوپر کوئی بھی حرکت آئے گی تو حمزہ کہیں گے. حمزہ الف زبر ا، حمزہ واو پیش او، حمزہ زیر یا ای، ا او ای. جیم زبر الف جا، جیم پیش واو جو، جیم زیر یا جی، جا جو جی. دال الف زبر دا، دال پیش واو دو، دال زیر یا دی، دا دو دی. زال الف زبر زا، زال پیش واو زو، زال زیر یا زی، زا زو زی. سین زبر الف سا، سین پیش واو سو، سین زیر یا سی، سا سو سی. شین زبر الف شا، شین پیش واو شو، شین زیر یا شی، شا شو شی. یہاں پہ حرف صاد ہے اور اس پہ بھی ہم تخفیم کریں گے تاکہ حرف سین سے فرق ہو سکے. صاد الف زبر سو، صاد پیش واو سو، صاد زیر یا سی، سا سو سی. دعات پر بھی ہم تخفیم کریں گے تاکہ دال سے فرق ہو سکے. دعات زبر الف دو، دعات پیش واو دو، دعات زیر یا دی، دو دو دی. یہ حرف عین حلق کے درمیان والے حصے سے جہاں سے آپ ہا نکالتے ہیں وہاں سے ادا ہوگا. عین زبر الف آ، عین پیش واو او، عین زیر یا عی، آ او عی. یہ حرف غائن کی آدھی شکل ہے اور غائن کو آپ حلق کے اوپر والے حصے سے نکالیں گے جہاں سے آپ حرف خ ادا کرتے ہیں. غائن زبر الف غ، غائن پیش واو غو، غائن زیر یا غی، غ غو غی. قاف بھی حرف تخفیف میں سے ہے، یعنی آپ ان کو موٹا ادا کریں گے تاکہ حرف کاف سے فرق ہو سکے. قاف زبر الف قا، قاف پیش واو قو، قاف زیر یا قی، قا قو قی. کاف زبر الف کا، کاف پیش واو قو، کاف زیر یا کی، کا قو کی. لام زبر الف لا، لام پیش واو لو، لام زیر یا لی، لا لو لی. میم زبر الف ما، میم پیش واو مو، میم زیر یا می، ما مو می. تو یہ تھا آج کا ہمارا سبق، امید ہے آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. مشق جاری رکھیے. جزاک اللہ خیرا فی امان اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.